बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम को नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, अफसोसनाक खबर यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो माफियाज हैं उन्होंने तमाम इदारों को अपनी लपेट में ले लिया है। गैर जमहूरी फोर्सेस हमेशा से जमहूरियत के खिलाफ जहां पर इकदामात करती रही, लेकिन एक उम्मीद होती थी कि पाकिस्तान की अदालतें हैं, इन अदालतों में बैठे हुए जजेस इन गैर आइनी इकदामात के खिलाफ सीसा पलाई दीवार बन जाएंगे। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर ही एक नई सुप्रीम कोर्ट जो है वो बना दी गई। आईनी बेंच की आड़ में पाकिस्तान की हुकूमत और माफियाज अपनी मर्जी के फैसले लेंगे। जो फॉर्म 47 वाली हुकूमत है, इसे किस तरह दुआम बख्शा जाएगा, इसे किस तरह पाकिस्तान की आवाम के ऊपर आपने मुसल्लत रखना है, कायम रखना है, इसका फैसला भी आईनी बेंचेस में होने जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर आज जो व्यूअर्स डेवलपमेंट हुई है अदालत के हवाले से, इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखूंगा। और फिर इमरान खान क्या अब ताहयात जेल में रहेंगे और हुकूमत और उनके प्यार करने वाले किस किस्म की तैयारी कर रहे हैं, और इमरान खान ने यह क्यों कहा कि मैं जेल में ही रहूंगा, तुम जाओ और जाकर इनकलाब की तैयारी करो। अलीमा खान जो पैगाम लेकर आई, ये भी मैं आपको बताऊंगा आगे चलकर। और फिर जो कंपोजिशन है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, इस कंपोजिशन के जरिए कौन कौन से अहम फैसले जो हैं वो होने जा रहे हैं। और फिर फजल रहमान साहब की मुलाकात हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ्द के साथ, वहां पर क्या कोई तहरीक चलाने की बात हो रही है, ये भी आपको हम तफसील के साथ बताएंगे आज की इस डिशेस के अंदर। लेकिन मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि पाकिस्तान में आज बुशरा बीबी और इमरान खान तोशाखाना 2 केस की अडयाला जेल में समाअत हुई है, जिसे 8 नवंबर के लिए मुलतवी कर दिया गया है। और आइंदा समाअत पर बरियत की जो अपीलें हैं, इस हवाले से दलाइल देने की बात जो है वो की गई, यानी जो दरखास्तें थी उसके ऊपर आइंदा समाअत पर बरियत के हवाले से दलाइल मांगे गए हैं अदालत की तरफ से। जो स्पेशल जज सेंट्रल हैं, उन्होंने ये हुक्म जो है वो दिया है। और बुशरा बीबी आज पेश नहीं हुई और उनकी जो हाजिरी से इस्तिस्ना की दरखास्त थी, इसे भी कबूल कर लिया गया है। आज अडयाला जेल में इमरान खान से जो गुफ्तगू हुई, मीडिया ने इंटरेक्शन किया, लेकिन ये गुफ्तगू बाहर नहीं आई और इसे वो सहाफ़ी जो मुसलसल रिपोर्ट कर रहे थे उनके ट्विटर अकाउंट्स के ऊपर भी आपको ये गुफ्तगू नहीं मिलेगी। फैसल चौधरी आज अदालत के अंदर मौजूद थे। उन्होंने बाहर आकर ना 2 बातें बड़ी अहम कही हैं कि एक तो इमरान खान कभी भी ये डील नहीं करेंगे और वो आज भी अपने मौक़िफ़ पर कायम है और 1 इंच भी अपने मौक़िफ़ से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। गो के कुछ हफ्ते से पाकिस्तान में ये एक जानबूझकर कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश की जाती रही कि शायद बुशरा बीबी का बाहर आना, बहनों का जो उनकी जमानतें हुई, इसके पीछे जो अवामिल कार फरमा थे वो डील की तरफ इशारा करते हैं। एक डील का नतीजा है कि बहनों को भी बाहर आने की इजाज़त मिल जाती है। जो माउथ पीस थे पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के, उन्होंने भी ये बात कही कि आप देखिएगा कि कुछ दिनों के अंदर और हम कोशिश करेंगे, और मैंने कल कहा कि कोशिश होगी, और देखे कल बात कही और आज बहनों को आज़ाद कर दिया गया, बुशरा बीबी को आज़ाद कर दिया गया। लेकिन उसके बाद हमने इन लोगों को सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में जाते हुए देखा और FIA जो दरखास्त लेकर गई है बुशरा बीबी के हवाले से, तो ये जानबूझकर एक तासुर कायम करने की कोशिश की जा रही थी, जिसमें कोशिश तो इन्होंने की लेकिन इसमें कामयाबी इनको हासिल जो है वो नहीं हो सकी। व्यूअर्स, मैं आपको अलीमा खान ने जो इमरान खान का पैगाम कौम के नाम दिया, ये बहुत ही अहमियत का हामिल है। और 2 रोज़ पहले जब मैं लंदन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज जो था, वहाँ पर लोगों से जो गुफ्तगू मैंने की, तो हर शख्स मुझसे ये सवाल कर रहा था कि एक बात बताएं कि क्या इमरान खान रिहा हो जाएंगे, इमरान खान कब बाहर आ रहे हैं, क्या खबर है, क्या कोई डील हो रही है, क्या इमरान खान ने राब्ते किए पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से, और क्या पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट राब्ते करने की कोशिश कर रही है। तो हर शख्स जो है ना वो आपको फिक्रमंद नजर आएगा। इमरान खान के साथ डील के हवाले से मुख्तलिफ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज को भी लॉन्च किया गया, लेकिन जो इंडिकेटर्स हैं हुकूमत की तरफ से और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, जो अंसार अब्बासी साहब की खबर थी, ये हमें बताया गया कि हम किसी लेवल पर कोई डील नहीं करेंगे। हाँ, एक पैगाम ज़रूर दिया गया इमरान खान को, और आज भी वो पैगाम टेबल पर मौजूद है, जिसमें मुसलसल ये कहा गया कि आप अपने आप को सियासत से दूर कर लें, आप पाकिस्तान की सियासत को खैर बात कहकर बाहर चले जाएं, आप डील करें और छोड़ें पाकिस्तान को, पाकिस्तान की आवाम को हम जाने, पाकिस्तान जाने, और आप माजी में जिस तरह डील्स होती रही हैं उसी तरह डील करें। किन चक्रों में आप पड़ गए, और ये इमरान खान को मनाने की कोशिश जो है वो की जा रही है। अब खान साहब ने ना इसका डायरेक्ट जवाब दे दिया है। आपने गौर करना है घर के लोगों पर
اور جو وہ گفتگو کر رہے ہیں، کیونکہ پوری کی پوری جو پاکستان تحریک انصاف کی باہر جتنی بھی قیادت بیٹھی ہوئی ہے، مجھے تو کم از کم یہ کمپرومائز نظر آتی ہے۔ جب میں بیرسٹر سلمان کی گفتگو سنتا ہوں فوج کے حوالے سے، جو تقرریاں اور جو ایکسٹینشنز ہوئی تو اس پہ وہ کہتے ہیں کہ ہم بات نہیں کریں گے اور یہ ہمارا ایشو نہیں ہے۔ بیرسٹر گوہر سے بات کی جائے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جب یہ پاس کر رہے تھے تو ہم نے تو یہ سنی نہیں، تو بھائی وہاں پہ آپ جھک مارنے کے لیے گئے تھے۔ اور پھر بیرسٹر جو سلمان اکرم راجہ ہیں، ان سے کوئی یہ سوال کرے کہ خان صاحب کیا کہہ رہے تھے، آپ نے شاید یہ بات نہیں سنی۔ بیرسٹر گوہر، آپ نے نہیں سنا کہ عمران خان کیا کہہ رہے تھے، کن لوگوں نے عمران خان کو جیل میں ڈالا، وہ کون لوگ تھے جو عمران خان کی زندگی کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اور پھر جتنی بھی تعیناتیوں کا معاملہ ہے اور پاکستان کے اندر جو کوشش کی جا رہی تھی اس میں آج کامیابی ہوئی۔ عمران خان نے کیا کہا علیمہ خان کے ذریعے، غور سے سنیے گا اس پیغام کو۔ عمران خان کا پیغام علیمہ خان جو لے کر آئی، علیمہ خان کہتی ہیں کہ خان صاحب نے آج اپنی قوم کے نام پیغام میں یہ زور دیا کہ انصاف کے لیے انقلاب لانا ہے، مجھے تو یہ ساری زندگی جیل میں رکھنا چاہتے ہیں، مجھے یہ قبول ہے، باہر آپ بیٹھے ہیں، آپ کو نظام قبول ہو، فیصلہ آپ نے کرنا ہے۔ اب بھیڑ بکریاں ہم سب لوگ ہیں اور کوئی انقلاب کی طرف نہیں جا رہا۔ عمران خان کہتا ہے کہ تم بھیڑ بکریاں بن کر رہنا چاہتے ہو تو تمہیں مبارک ہو، لیکن میں کبھی بھی بھیڑ بکری بن کر ان کے اشاروں پر نہیں ناچوں گا، اور جس طرح سے پاکستان کی عوام چاہتی ہے یہ فیصلہ بھی آپ نے کرنا ہے۔ نظام آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ باہر بیٹھے ہیں، آپ آزاد ہیں، لیکن میں اپنی آزادی کو قربان کر کے اس جنگ میں ہمیشہ آگے رہوں گا۔ اور یہ عمران خان نے پیغام دے دیا، تم چونٹیاں بننا چاہتے ہو یا پھر اڑنا چاہتے ہو، یہ بھی فیصلہ تم نے کرنا ہے۔ خان صاحب پاکستان کی عوام کو مسلسل یہ بتا رہے تھے کہ جس طرح سے ان لوگوں نے نظام کو کنٹرول کیا اور نظام کے ٹھیکیداروں نے نظام کو اب مکمل طور پہ جکڑ لیا ہے، اس کا فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے کہ انقلاب ہوگا یا پھر خاموشی برتی جائے گی، اور لوگ اس خاموشی کو ایک ٹریڈیشن بنا کر، ایک روایت بنا کر قبول کریں گے اور آگے نہیں بڑھیں گے۔ یہ فیصلہ بھی پاکستان کی عوام نے کرنا ہے۔ لیکن عمران خان سسٹم سے ہار نہیں رہا، سسٹم اسے جھکانے کی کوشش کرتا ہے، سسٹم اسے توڑنے کی کوشش کرتا ہے، سسٹم اسے منانے کی کوشش بھی کرتا ہے، لیکن عمران خان مان نہیں رہا۔ وہ ٹیپو سلطان کی زندگی جینا چاہتا ہے، وہ ٹیپو سلطان بن کر اس دنیا سے جانا چاہتا ہے، اور یہ پاکستان کی عوام کے لیے پیغام ہے جو آج عمران خان نے دیا، کیونکہ اگر اب انقلاب نہ آیا تو کبھی بھی اس آپ نظام سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتے۔ میں آپ کے سامنے اس کی ایک شکل رکھ دیتا ہوں اور آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ پاکستان کی حکومت کے پاس ہی مکمل کنٹرول آ گیا ہے، یا یہ کہا جائے کہ حکومت کے ذریعے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس مکمل کنٹرول آ گیا ہے۔ عدالتیں جو ایک رکاوٹ تھی ان کے غیر آئینی اقدامات کے راستے میں، اب ان عدالتوں کو بھی بلڈوز کر دیا گیا، راستے سے ہٹا دیا گیا۔ وہاں پر اپنے بیربلوں کو بٹھا کر یہ فیصلے لیں گے، وہاں پر اپنی مرضی کے ججز کو بٹھا کر جو سیاسی منظرنامہ ہے اسے کنٹرول کیا جائے گا۔ وہ درخواستیں جو ان عدالتوں میں جائیں گی، چاہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، چاہے سپریم کورٹ آف پاکستان ہو، یہاں پر جسٹس امین الدین کی سربراہی میں فیصلے آئیں گے، اور وہ فیصلے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پھر اس حکومت کو قائم رکھنے کے حوالے سے ہوں گے۔ یہ سب کچھ عمران خان بہت پہلے آپ کو بتا چکے ہیں۔ خان صاحب نے کیا کہا تھا کہ ایک پیشن گوئی کی، پریڈکشن وہ سچ ثابت ہوئی کہ گینگ آف 3 ایکسٹینشن کے چکر میں ہے، اور انہوں نے اس ایکسٹینشن مافیا کا لفظ استعمال کیا۔ جو کچھ آج ملک کے اندر ہو رہا ہے اور ملک تباہی کی طرف جا رہا ہے، مکمل کنٹرول اس وقت حکومت کے پاس ہے، مکمل کنٹرول اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے پاس آ چکا ہے۔ اور یہ کنٹرول آج انہوں نے کیسے حاصل کیا، اس کا ہم نے عملی مظاہرہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں دیکھا۔ اور آگے بڑھنے سے پہلے یحییٰ افریدی کے کردار پر ہمیں ضرور بات کرنی ہے، اور اس پر ضرور کمنٹ کیجئے گا کہ کیا یہ افریدی بھی دھوکہ دے گا یا پھر قانون کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ میری اسیسمنٹ تو یہ ہے کہ دھوکہ ہو چکا ہے اور انہوں نے اپنا اصل رنگ دکھا دیا، اور آج انہوں نے 5 ججز کے ساتھ جا کر شاید یہ امپریشن دینے کی کوشش کی کہ جناب میں آپ کے ساتھ ہوں، لیکن اصل میں یہ ان کے ساتھ تھے، کیونکہ اگر یہ ان کے ساتھ نہ ہوتے تو 2 ججز نے جو خط لکھا یحییٰ افریدی کو، اس کا جواب آنے سے پہلے ہی اس کے اوپر عمل درآمد کیا جاتا اور اس خط کے لکھنے کی ضرورت نہ پڑتی، لیکن انہوں نے ان کا ساتھ دیا جو اس وقت نظام کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ جسٹس منیب اختر کو مائنس کر دیا گیا ہے، یہ خبر میں آپ کو دے رہا ہوں۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جوڈیشل کمیشن کے اندر جسٹس امین الدین کو نامزد کر دیا گیا، جو اس سے پہلے ہم نے کئی مرتبہ آپ کو بتایا کہ تمام اشارے ہیں کہ جسٹس امین الدین کو اگر یہ کوئی کوشش کرتے یا افریدی نہ مانتے یا انکار کر دیتے تو انہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کا چیف جسٹس بنا دیا جاتا، لیکن
जस्टिस याया अफरीदी ने उनको मालूम था कि अगर मैं नहीं मानूंगा तो अमीनुद्दीन को लाकर बैठाएंगे, तो क्यों ना कम से कम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तो बना जाए, अहम फैसले और अहम लोगों के करीब तो हुआ जाए। और उन्होंने इस खेल के अंदर एक तरह से सहूलतकारी की। फिर जस्टिस अमीनुद्दीन को आईनी बेंच का सरबराह मुकर्रर कर दिया गया है। ये 7-5 से फैसला आया और याया अफरीदी का 5 यानी जस्टिस मंसूर, जस्टिस मुनीब अख्तर और पीटीआई की तरफ जाना एक नेचुरल अमल था, क्योंकि इन्होंने कैलकुलेशन कर ली थी। इनको मालूम था चैम्बर में बैठकर जो गुफ्तगू हुई, जिसके बारे में कंफर्म किया जा रहा है कि ये मुलाकात हुई, और इस मुलाकात के अंदर बताया गया कि कितने जजेस, कितने मेंबरान जो हैं कमीशन के, वो हुकूमत के हाथ में हैं, और दूसरी तरफ से मुमकिन फैसला क्या आ सकता है। तो लिहाजा एक इंप्रेशन और एक भ्रम तो रखा जाए याया अफरीदी का कि देखें मैं तो आपके साथ खड़ा हूं और मेरा वोट भी आपके साथ था। व्यूअर्स, वहां पर क्या हुआ, याया अफरीदी, जस्टिस मुनीब, जस्टिस मंसूर, शिबली फराज और इसके साथ साथ जो आपके जो ओपोजिशन लीडर हैं उमर अयूब, वो एक तरफ थे और बाकी 7 लोग दूसरी तरफ थे। और जो नया बेंच बनाया गया, इसके भी मैं आपके सामने एक कंपोजिशन जो है वो रख देता हूं। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस और तहरीक इंसाफ ने कहा कि फुल कोर्ट ही आईनी बेंच में शामिल कर दिया जाए। एक जो प्रपोजल आई थी कि अगर आप 7 जजेस को एक आईनी बेंच में शामिल करेंगे तो ये ठीक नहीं होगा, और जो 7 जजेस की जो कंपोजिशन है वो जस्टिफाई नहीं करती किसी भी बेंच को। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के तमाम जजेस को आईनी बेंचेस के जजेस जो है वो डिक्लेयर किया जाए, जिसे नहीं माना। क्योंकि देखें, इतना जो तरद्दुद किया, आईनी तरमीम लेकर आए, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम होती है, जजेस कमेटी की जो हैयत थी उसे बार बार तब्दील किया गया। वो इसलिए नहीं किया गया था कि वो याया अफरीदी या जस्टिस मंसूर की बात को माने, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मंसूर, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याया अफरीदी, इनकी बात को, जो 2 मेंबरान थे, नहीं माना, बल्कि अपनी मर्जी के जजेस को आईनी बेंच में शामिल किया, और ये 5-7 से फैसला आया। आईनी बेंच में जी जस्टिस अमीनुद्दीन एज यूजुअल, और ऐसा ही जैसा प्रेडिक्ट किया था हमने, अमीनुद्दीन को बना दिया गया। इसका सरबराह जस्टिस जमाल मंदोखेल भी इसी बेंच में शामिल हैं। आयशा मलिक को इन्होंने इसलिए शामिल किया ताकि थोड़ा सा तो भरम रहे, और खवातीन वाला जो स्लॉट है और जो कंपोजिशन थी वो जरूर इन्होंने पूरी करनी थी, ताकि कल को ये कोई ना कहे कि यार आपने जस्टिस आयशा मलिक को इसमें, यानी किसी खातून जज को क्यों शामिल नहीं किया। फिर हसन अजहर रिजवी हैं, मोहम्मद अली मजहर भी हैं, और फिर मुसरत हलाली एज यूजुअल जो काजी साहब के साथ बैठकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसले देती रही, वो भी इसके अंदर शामिल हैं। और फिर जस्टिस नईम अख्तर अफगान को भी इस बेंच में शामिल कर लिया गया है। अब जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर ने जी मखसूस नशिस्तों के खिलाफ फैसला दिया था, याद है ना आपको। तो जब भी मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला नजरसानी की तरफ जाएगा तो ये जजेस का ऑलरेडी फैसला मौजूद है। फिर जस्टिस मुसरत हलाली, जैसे मैंने आपको बताया, ये काजी साहब के ग्रुप की हैं, और अब प्रिजाइडिंग जज की जो फॉर्मेशन है वो भी मैं आपको बता देता हूं। एक है जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, एक जजेस कमेटी है जो इस बात का फैसला करती है कि बेंचेस कैसे बनेंगे, किस बेंच में कौन जज शामिल होगा, और बेंचेस की फॉर्मेशन का और केसेस की जो लगाने की फिक्सेशन का मामला है वो इसमें देखा जाता है। अब आईनी बेंच के अंदर क्या होगा, इसका प्रिजाइडिंग जज अलग कर दिया गया, यानी जस्टिस अमीनुद्दीन जो है इसके प्रिजाइडिंग जज होंगे। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट और ये कमेटी जो है इसकी अलग कर दी गई, और इसमें बताया जा रहा है कि प्रिजाइडिंग जज की सरबराही में आईनी बेंच की अपनी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी होगी। सुप्रीम कोर्ट की अपनी जजेस कमेटी, इसकी अपनी कमेटी होगी। वहां पर सुप्रीम कोर्ट का जज याया अफरीदी होगा, जस्टिस मंसूर होंगे, और फिर उस कमेटी के अंदर आईनी बेंच का सरबराह तीसरा यानी मुनीब अख्तर को उन्होंने बाहर कर दिया है। अब इस कमेटी के अंदर सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर जजेस को अलॉन्ग विद प्रिजाइडिंग जज यानी जस्टिस अमीनुद्दीन के साथ बिठा दिया जाएगा, और ये 3 लोगों की कमेटी होगी। वो कमेटी देखेगी कि कौन सी दरखास्त या अपील सुप्रीम कोर्ट के अमूमी बेंच और कौन सी आईनी बेंच के सामने जो है वो लगाई जाएगी। अब प्रिजाइडिंग जज की कमेटी कौन सी होगी ये भी मैं आपको बता देता हूं, थोड़ा सा मैं आपको मजीद एक्सप्लेन कर देता हूं आसानी के लिए। इस कमेटी पर प्रिजाइडिंग जज और 2 सीनियर जजेस होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन जो प्रिजाइडिंग जज हैं, ठीक हो गया, आईनी बेंच के। फिर जस्टिस जमाल मंदोखेल उसके बाद आते हैं, और फिर जस्टिस मोहम्मद अली मजहर इस आईनी बेंच की कमेटी में शामिल होंगे, जो फैसला करेंगे कि कौन से केसेस लगने हैं और ये कहां लगने हैं। ठीक हो गया। अब जस्टिस मुनीब अख्तर को इन्होंने कैसे फारिग किया। मुनीब अख्तर साहब जी ऑथर जज थे 63A के अंदर, और उनको पहले काजी साहब ने फारिग किया।
قاضی صاحب نہیں چاہتے تھے کہ وہ کمیٹی میں شامل ہوں، تو انہوں نے حکومت سے کہہ کر ایک پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایک اس میں ترمیم کروائی، اور پھر یہ ثواب دید تھی قاضی فائز عیسیٰ کی کہ وہ کس کو ایز اے تھرڈ ممبر جو ہے بٹھاتے ہیں، تو وہ امین الدین صاحب کو لے کر آ گئے. ٹھیک ہو گیا. جسٹس منصور نے بھی پروٹیسٹ کیا، اور جسٹس منصور کا پروٹیسٹ جو وہ کام نہیں کیا، اور انہوں نے اپنی مرضی کا جج لے کر آ گئے. اب دونوں کمیٹیز میں آئینی بینچ کا سربراہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں، ججز کمیٹی میں تیسرا ممبر ہوگا، اور پھر دوسری طرف پریزائڈنگ جج آئینی بینچ کی جو ججز کمیٹی ہے اس میں اپنے 2 ساتھی ججز جو اس کے بعد آتے ہیں انہیں لے کر آئے گا. تو لہٰذا جسٹس منصور کسی آئینی بینچ میں شامل نہیں ہے جی. جسٹس منیب اختر کسی آئینی بینچ کا حصہ نہیں ہے. جسٹس شاہد وحید لاہور ہائی کورٹ سے گئے، وہ کسی شہزاد ملک صاحب جو ہیں چیف جسٹس، وہ کسی بینچ میں شامل نہیں ہے. جسٹس شاہد بھی اسی میں ہیں. پھر اس کے علاوہ وکیل عباسی صاحب کسی بینچ کا حصہ نہیں ہے. تو انہوں نے ان تمام ججز کو راندہ درگاہ کر دیا جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ شاید ان کے خلاف فیصلہ دیں گے. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے کیا کہا تھا آپ کو یاد ہے نا، کہ ہم اداروں سے کسی قسم کی کوئی ڈکٹیشن نہیں لیں گے اور دیکھیں گے کہ ہمارے بینچز کے اوپر کام نہیں ہوتا. تو آج پاکستان کی عدالتوں کو بھی ایک طرح سے کنٹرول کر لیا گیا ہے. اور میں اگر یہ کہوں کہ میرے ان الفاظ پر میں پہلے ہی معافی مانگ لیتا ہوں، لیکن یہ جو عدالتیں نا ان کو پٹا بنا دیا گیا ہے اور رسی کسی اور کے ہاتھ میں ہے، اور اب اس کو کنٹرول کیا جائے گا. Sorry to say, this is what our legal system has come to، اور یہ اس کی ایک شکل بن گئی ہے، اور لیگل سسٹم کی یہ تباہی جو ہے وہ ہو رہی ہے. وہ قوم جو ہے اب اس تماشا کو دیکھے گی. اور خان صاحب یہ جو تماشا جس کی وہ بات کر رہے ہیں نا، کہ باہر تو آپ ہیں، آپ نے ہی فیصلہ کرنا ہے کہ اس ملک کے اندر ججز کیسے ہوں گے، وہ ججز جن کی عزت کی جائے یا وہ ججز جن پر تنقید کی جائے. ہمارا بھی سر دل نہیں کرتا کہ ہم ججز کو برا بلا کہیں، ہمارا بھی دل نہیں کرتا کہ ان فیصلوں کو جو ہے وہ کرٹیسائز کیا جائے. میرٹ پر فیصلے آئیں، چونکہ عدالتوں کی طرف انصاف کے لیے قوم دیکھتی ہے. جب آپ کو انصاف نہیں ملے گا تو آپ پھر کس کی طرف دیکھیں گے، کہاں جائیں گے؟ اور پھر انقلاب ہی وہ واحد راستہ رہتا ہے. اب اس پورے نظام کو اگر کوئی چیز ریورس کر سکتی ہے نا، تو وہ آج آپ کو ہم نے بتا دیا کہ انقلاب کے بغیر سر اب کچھ نہیں ہوگا. پاکستان کی عدالتیں اسی طرح کام کریں گی. ایک حکومت آئے، آئینی ترامیم کرے، اور کیا جنہوں نے اپنے بیٹھنے کا، اپنے رہنے کا اور اپنی حکومت کا انتظام کر لیا، تو کیا کبھی وہ اس ملک کے اندر 2/3 اکثریت عمران خان کو لینے دیں گے؟ کبھی نہیں لینے دیں گے. تو انقلاب سر اس کا ایک واحد راستہ بچا ہے. آپ نظام کو اتنا کھوکھلا کر دیں، اتنا کھوکھلا کر دیں کہ لوگ تنگ آ کر سڑکوں پر آ جائیں. اب اس کا واحد حل جو ہے وہ یہی رہ گیا ہے. لاہور پنجاب کے اندر جب بھی احتجاج کی کال دی جاتی ہے تو لوگ نہیں نکلتے، چونکہ روزی روٹی کی اتنی مارا ماری ہے جی کہ لوگ اپنے 2 وقت کی روٹی کو پورا کریں یا پھر سڑکوں پر آئیں. اب یہ ایک عام تاثر بن چکا ہے. میری اس دن جتنے لوگوں سے بھی بات ہوئی وہ مسلسل یہ کہہ رہے تھے کہ عوام جب تک سڑکوں پہ نہیں نکلے گی، اور پاکستان کے اندر جب تک بنگلہ دیش والا انقلاب نہیں آئے گا. سر بنگلہ دیش کا انقلاب اب امپورٹ تو نہیں کیا جا سکتا نا. اس نظام کو مکمل کنٹرول کرنے کی تیاری جو ہے وہ پوری ہو گئی، ان کا مشن مکمل ہو گیا. اب عوام نے اس کا فیصلہ کرنا ہے کہ وہ بھیڑ بکریاں رہیں گے، وہ اسی طرح محکوم رہیں گے. عمران خان آج ڈیل کرے، وہ جیل سے باہر آ جائے گا، پاکستان سے چلا جائے گا، لیکن وہ نہیں کر رہا اور وہ ڈٹا ہوا ہے. تو قوم کیوں نہیں ڈٹتی؟ یہ آج عمران خان نے پاکستان کی عوام کے سامنے یہ سوال رکھا ہے. یحییٰ افریدی صاحب بہت چلاکی کے ساتھ دے رہے ہیں، سہولت کاری کر رہے ہیں. مجھے اس میں کوئی میری جو اسیسمنٹ ہے وہ یہی ہے. اس پہ ضرور کمنٹ کیجئے گا کہ کیا یہ والا افریدی جو ہے، یحییٰ افریدی صاحب جو ہیں، وہ دھوکہ دیں گے، قاضی صاحب کے نقشے قدم چلیں گے یا کیا کریں گے؟ میں ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، بیرسٹر گوہر کی اسپیکر ایاز صادق کے چیمبر میں جی ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات میں بیرسٹر گوہر نے حالیہ قانون سازی پر تحفظات کا اظہار کیا. تو اٹ ڈزنٹ میٹر جی، تحفظات آپ جتنے مرضی لے کر آئیں، وہ جنہوں نے جو کرنا تھا وہ کر چکے ہیں. تحریک انصاف کی جی مولانا سے ملاقات ہوئی ہے، اور اس پر بات ہو رہی ہے. اسد کیسر صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ اخوندزادہ حسین جو تھے اس وفد میں شامل تھے. آئندہ کا لائحہ عمل، قانون سازی اور دیگر امور پر جو ہے وہ بات کی جائے گی. لیکن اگر یہ 26ویں آئینی ترمیم روکنی ہوتی نا، تو مولانا میں یہ سمجھتا ہوں کہ کال دے کر اپنی پارٹی کے لوگوں کو سڑکوں پر لا کر اس کو الٹا کر رکھ سکتے تھے. لیکن کہیں نہ کہیں وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ یہ ہو جانا چاہیے. اور جو ان کی ویڈیو کلپ اس وقت سوشل میڈیا پر جو وائرل جو گفتگو وہ کر رہے ہیں کہ یہ ایک انتظامی معاملہ ہے اور جو مرضی کریں، ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. اور پھر انہوں نے تنقید جو ہے وہ انسداد دہشت گردی
جو ایکٹ تھا اس کے حوالے سے کی، لیکن مولانا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پہلے بھی انہوں نے ہاتھ کیا، اب بھی آپ جا کر ملیں تو اٹ ڈزنٹ میٹر. ہاں چائے پئیں، کھانا کھائیں اور ان کا بل بڑھائیں، یہ آپ انتقام ان سے لے سکتے ہیں. اس سے زیادہ کوئی آپ جو ہے اب کچھ نہیں کر سکتے. اور پاکستان تحریک انصاف یہ جو اب 8 نومبر کو ثوابی کے مقام پر ایک طرح سے جو اکٹھ ہونے جا رہا ہے، اس پہ انتہائی اہم فیصلے کریں گے. اور دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ تحریک جو ہے سڑکوں پر چلتی بھی ہے یا نہیں چلتی، اور کیا پاکستان تحریک انصاف کو جو ایکسٹینشن والا معاملہ ہے اس کے اوپر احتجاج کرنا چاہیے بھی یا نہیں چاہیے، یا پھر راستے کھولنے چاہیے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے. یہی ایک واحد راستہ ہو سکتا ہے پاکستان کے اندر. آپ اپنے اکنامک ماڈلز جو ہے نا جی اسے اسٹرانگ کریں. اکانومی اور عمران خان کو جو ہے کہیں نہ کہیں یہ پیغام رسانی ہونی چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف کس طرح سے کلیدی کردار ادا کر سکتی ہے، کس طرح سے اس حکومت کے جو فیصلے ہیں ان کے خلاف جا سکتے ہیں. ابھی تو صرف ہم دیکھ رہے ہیں نا کہ عدالتیں فیصلے دے رہی ہیں، ان عدالتوں کو کنٹرول کیا جائے اور جو 47 فارم کا جو مینڈیٹ ہے اسے کیسے بجایا جائے. لیکن جو سب سے زیادہ بڑی اہم چیز ہے وہ ہے اس حکومت کی کارکردگی. تحریک انصاف کو اس محاذ کو نہیں چھوڑنا اور حکومت کی کارکردگی پر مسلسل آپ کو تنقید بھی کرنی ہے، اور اپنی رپورٹس تیار کریں. جو تھنک ٹینکس آپ نے بنائے ہوئے ہیں پارٹی کے اندر ان کو موبلائز کریں، اور اس حکومت کے حوالے سے آپ کو وہ تمام چیزیں دنیا کے سامنے مسلسل رکھنی چاہیے. شہباز شریف کی حکومت کی کارکردگی کو کرٹیسائز کریں، دیکھیں، انالائز کریں، مائکرو لیول پر جا کر دیکھیں کہ کیا کیا غلطیاں کر رہی ہے اور ان کی پالیسی سے ملک کو کیا نقصان ہو رہا ہے. اور وہ چیزیں جو یہ حکومت کرنا چاہتی ہے اور جس سے نقصان پاکستان کو ہو رہا ہے، اسے آپ کو دنیا کے سامنے رکھنا چاہیے. ویورز، یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.